Bismillahir Rahman Rahim, Mosme Bahar ki Shajarkari, Kudrat Kesat, Hamare, Taluk Kojorneka Moka Fraham Kartihe. Janglat Nasharaf, Amari Samaji Yuktesadi Taraki, Balke Maholiati Nizam Kelyebi, Nehayat Ahemhe. Shajarkari ke Farokh ki Koshishon ke Bavajud, Janglat ki Kataise, Mahol ko Sangin Nuksan Ponchtahe. Isliye, May is Ruri Samaitahun ke Shajarkari ki مہم کے ساتھ ساتھ جنگلات کی بے درے کٹائی کی روش کو منظم اقدامات کے ذریعے ختم کیا جانا بے حد ضروری ہے آئیے شجرکاری کی مہم کے ذریعے ماحول کو آئندہ نسلوں کے لیے بچانے کی کوششوں میں مل کر شانہ بشانہ کام کریں حکومت پاکستان سرسبز پاکستان پروگرام کے اجراء کا مثبت قدم اٹھا چکی ہے اسی سلسلے کی ایک کڑی کے طور پر آج میں پاکستان نیوی میں سال 2018 کی موسم بہار کی شجرکاری مہم کا باضابطہ آغاز کرتا ہوں اس دوران پاک بحریہ کے تمام یونٹس ہزاروں پودے لگا کر سرسبز پاکستان کی منزل حاصل کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے یہاں میں یہ بتانا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ گزشتہ چند سالوں سے پاک بحریہ پاکستان کے ساحلوں پر ہر سال 10 لاکھ مینگروفز لگا رہی ہے اور انشاءاللہ تعالی یہ مہم مینگروفز جنگلات کی بحالی تک جاری رہے گی جس سے ہمارے کوسٹل ایکو سسٹم پر بڑے مثبت اثرات مرتب ہوں گے اس موقع پر ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم درختوں اور ماحول کے محافظ بنیں گے جو کہ اللہ سبحانہ تعالی کی عظیم نعمت ہے اور یہ ہمارے اوپر اپنی آئندہ نسلوں کا قرض ہے پاکستان نیوی زندہ باد پاکستان پائندہ باد